بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواب میں ہاتھی دیکھنا، خواب میں ہاتھی کا حملہ کرنا، خواب میں ہاتھی کی سواری کرنا، خواب میں ہاتھی کو مارنا، خواب میں ہاتھی کا گوشت کھانا، خواب میں ہاتھی کی سواری کرنا اور ہاتھی سے نیچے گرنا، تمام تعبیریں آج اس ویڈیو میں بیان ہوں گی۔ ویڈیو کو آپ نے مکمل دیکھنا ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خواب کے اندر ہاتھی دیکھنا یہ رات اور دن کے سوائے کوئی فرق نہیں ہے۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ وہ ہاتھی کے اوپر بیٹھا ہے تو اس بات کی تعبیر ہے کہ کوئی بدکارہ اور ناکارہ عورت اس کے نکاح میں آئے گی، یہ اس کو اپنے یہ نکاح کے اندر لائے گا۔ اگر یہ خواب اس نے دن کو دیکھا ہے تو اس بات کی تعبیر ہے کہ یہ انسان عورت کو طلاق دے گا۔ اسی طرح یہی خواب اگر عورت دیکھے تو وہ مرد سے طلاق لے گی۔ اسی طرح ایک تعبیر علماء نے یہ بھی لکھی ہے کہ یہ اپنے کسی غلام یا نوکر کو فروخت کرے گا یا اس کو کام سے چھٹی دے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس نے ہاتھی کو جان سے مار دیا ہے، ختم کر دیا ہے، تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اس انسان کے ہاتھ سے کوئی بادشاہ، کوئی وزیر یا بڑے عہدے والا انسان مارا جائے گا، یا یہ کسی مضبوط یعنی ایسا قلعہ جو لوگوں سے فتح نہیں ہو رہا تھا یہ اس کو فتح کرے گا۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ ہاتھی نے اپنا پاؤں اس کے سر کے اوپر رکھا ہے اور اس کو مار ڈالا ہے، تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے کہ اس خواب دیکھنے والے انسان کی موت قریب ہے، اس کو چاہیے اپنی موت کی تیاری کرے۔ اور ایک تعبیر علماء نے لکھا ہے کہ اس کا حال جو ہے وہ بہت زیادہ برا ہونے کی بھی تعبیر ہے، اس انسان کو چاہیے صدقہ بھی کرے، استغفار کی کثرت رکھے۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ کسی کے ہاتھی کے سر کے اوپر یہ خواب دیکھنے والا بیٹھا ہوا ہے، تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے کہ اپنے بادشاہ کی خدمت کرنے کی، اس کی اطاعت کرنے کی تعبیر ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کوئی انسان خواب میں دیکھے کہ وہ ہاتھی کے اوپر بیٹھا ہے اور ہاتھی اس کا کہنا بھی مانتا ہے، اس کا مطیع اور فرما بردار بھی ہوا ہے، تو فرمایا یہ عجم کے علاقوں میں سے کسی علاقے کی بادشاہی اور سرداری ملنے کی تعبیر ہے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے ہاتھی کا گوشت کچا یا پکا کھایا ہے، جس قدر بھی کھایا یا حاصل کیا اسی قدر نعمت ملنے کی، عجم کے علاقوں میں سرداری ملنے کی تعبیر ہے۔ اگر کوئی خواب کے اندر انسان دیکھے کہ اس کے پاس ہاتھی کا چمڑا، ہاتھی کی ہڈیاں، ہاتھی کے دانت یا ایسی بھی کوئی بھی چیز موجود ہے، تو فرمائے یہ بادشاہ سے بہت زیادہ مالی فائدہ اور دولت ملنے کی تعبیر ہے۔ اگر کوئی خواب کے اندر انسان دیکھے کہ لڑائی کے وقت لڑتے یعنی لوگوں کسی انسان سے لڑ رہا ہے اور ہاتھی کے اوپر بیٹھ کر لڑ رہا ہے، تو بڑے دشمن کو مغلوب کرنے کی تعبیر ہے، شکست دینے کی تعبیر ہے۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ وہ ہاتھی کی پشت یعنی کمر کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، ہاتھی چل رہا تھا، اچانک سے یہ ہاتھی سے نیچے گرا ہے، تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے سخت مصیبت، تکلیف اور بلا کے اندر گرفتار ہونے کی تعبیر ہے۔ اگر کوئی خواب کے اندر انسان دیکھے کہ لڑائی کر رہا تھا ہاتھی کے اوپر بیٹھ کر اور ہاتھی اس میں گرا اور مر گیا ہے، تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اس ملک کا جس میں یہ خواب دیکھا گیا ہے، اس کا بادشاہ، وزیر یا کوئی بڑے عہدے والا انسان دنیا سے رخصت ہوگا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کوئی انسان خواب میں دیکھے کہ وہ ہاتھی کے اوپر بیٹھا ہوا ہے اور تماشا دیکھ رہا ہے کسی چیز کا، اور وہ ہاتھی اس پر قادر بھی ہے، تو فرمایا کسی عجمی عورت سے نکاح کرے گا اور اس کو اپنے اختیار میں لائے گا، اپنی قدرت میں لائے گا اور اس سے اپنے مطالبات بھی منوائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر انسان دیکھے کہ وہ ہاتھی کے اوپر موجود بھی ہے، ہتھیار بھی اٹھائے ہوئے ہیں، اسلحہ بھی اٹھائے ہوا ہے اور وہ چل پھر رہا ہے، تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے کہ کوئی بادشاہ جو ہے یعنی وہ گرے گا، یہاں تک کہ بادشاہ اس خواب دیکھنے والے کو بھی نقصان دے گا اور اپنا نقصان بھی بادشاہ کرے گا۔ تو اسی طرح مزید تعبیریں اور وظائف یا مسائل پوچھنا چاہتے ہوں، استخارہ کروانا چاہتے ہوں، روحانی مسائل یا ازدواجی مسائل کے سلسلے میں آپ بات کرنا چاہتے ہوں، ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں یا ڈسکرپشن میں ہمارا واٹس اپ نمبر دیا جاتا ہے، آپ حضرات کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔